ताबूत सकीना, वो मुकद्दस संदूक जिसके लिए अल्लाह ने खुद तस्कीन का लफ्ज इस्तेमाल किया। वो संदूक जिसकी ताकत के आगे मुकाबिल की फौजें झुक जाया करती थीं। वो गुमशुदा ताबूत जिसकी तलाश के लिए माहिरीन आसार कदीमा सदियों से कोशिश कर रहे हैं। वो ताबूत क्या है? कहा जाता है दुनिया के 3 आसमानी मज़ाहिब को मानने वाले यानी मुसलमान, ईसाई और यहूद हर दौर में एक दूसरे के मुखालिफ रहे हैं, मगर एक ऐसी जगह जिस पर तीनों मज़ाहिब मुत्तफिक हैं वो है यही ताबूत सकीना। ये वो ताबूत है जिसे अंबिया की मेराज समझा जाता है। ये ताबूत कैसा है? तारीख में ये किसके पास था? इसके अंदर कौन कौन सी चीजें हैं और इसे क़यामत से पहले कौन हासिल करेगा? आज की वीडियो में हम ताबूत सकीना के बारे में जानेंगे। शमशाद की मजबूत और मौसम के असरात से महफूज होने वाली लकड़ी से बना ये ताबूत 4 फुट लंबा, 2.5 फुट चौड़ा और 2.5 फुट ऊंचा था। ताबूत के अंदर और बाहर का कवर सोने का था और इसके ढक्कन पर भी सोने की तह थी और सोने की इस तह पर 2 पर कंधा थे। ताबूत सकीना का लफ्ज सकीना, तस्कीन, इत्मीनान और सुकून के मायने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और ये ताबूत उस वक्त के मोमिनीन के दिलों में तस्कीन और इत्मीनान पैदा करता था। ये ताबूत सकीना कब और किसने बनाया? ईसाइयों और यहूदियों के नजरिए के मुताबिक ये ताबूत सकीना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से मिस्र से निकलने के तकरीबन 1 साल के बाद बनाया था। ये वो वक्त था जब बनी इसराइल कोहे तूर के दामन में रहते थे और इस ताबूत के डिजाइन के बारे में भी अल्लाह ताला ने मूसा को बताया था। इस ताबूत सकीना के अंदर अंबिया कराम के कुछ तबरुकात मौजूद थे, जिसमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पत्थर की वो तख्तियां भी मौजूद थी जो उन्हें कोहे तूर पर अता की गई थी और जिन तख्तियों में बनी इसराइल के लिए 10 बुनियादी अहकामात और हदायत थी। ताबूत सकीना में एक तबरुक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा है, जिसके बारे में कुरान हकीम के मुताबिक जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तुआ के मुकद्दस वादी में थे तो अल्लाह ताला ने पूछा कि ए मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है? हजरत मूसा ने जवाब दिया कि ये मेरा असा है, मैं इससे टेक लगाता हूँ और इससे अपनी बकरियों के लिए पत्ते वगैरह झाड़ लेता हूँ। यानी उस वक्त वो एक आम असा था जिससे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने जाती काम करते थे। फिर अल्लाह ने हुक्म दिया कि ए मूसा इसे जमीन पर डाल दे और जब उन्होंने उसे जमीन पर डाला तो वो सांप बन गया। अल्लाह ने कहा कि ए मूसा मत डरो और उसे अपने हाथ में ले लो, हम इसे उसकी पहली हालत में लौटा देंगे। और उस दौर में कदीम मिस्रियों के लिए सांप एक ताकत की अलामत था और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के इस असा का सांप बनना और फिर जादूगरों से मुकाबले में इस असा का जादूगरों के बनाए हुए सांपों को खा जाना इस बात की अलामत था कि अब ताकत मिस्रियों के पास नहीं बल्कि इसका मंबा कोई और है। ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का ये असाए मूसवी भी ताबूत सकीना में मौजूद था और यही वो असा था जिसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब समंदर पर मारा तो समंदर 2 हिस्सों में तकसीम हो गया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम 6 लाख बनी इसराइल के साथ वहां से गुजर गए। और यही वो असा था जिसे जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक पत्थर पर मारा तो इससे 12 चश्मे बह निकले। ताबूत के अंदर रखी एक और मुकद्दस चीज हजरत हारून अलैहिस्सलाम का असा था। ताबूत सकीना में एक और मर्तबान भी मौजूद था। इस मर्तबान में आसमानी खाना यानी मन मौजूद था, जिसका जिक्र कुरान मजीद में है कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के लिए आसमान से मनो सलवा नाजिल किया। मन एक तरह की मीठी चीज थी जो शबनम की तरह दख्तों और घास पर फजर से लेकर सूरज तलू होने तक नाजिल होती थी, जो खाने में शहद से ज्यादा मीठी थी और जिसे बनी इसराइल सुबह सवेरे जमा कर लेते थे। कहा जाता है कि इस मर्तबान में मन भी मौजूद था। इसके अलावा ताबूत सकीना में रखी गई एक चीज सकीनत थी, यानी वो चीज जिसकी वजह से बनी इसराइल को तकवीयत मिलती थी और बनी इसराइल इस ताबूत सकीना की मौजूदगी में कुव्वत महसूस करते थे। इसके अलावा इसमें आले मूसा और आले हारून के कुछ और भी तबरुकात मौजूद थे, जिसमें हारून अलैहिस्सलाम का कुब्बा और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का अमामा भी मौजूद था और आज से 3,500 साल पहले ये ताबूत बनी इसराइल की मलकियत में था। और जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को मिस्र से निकाल कर आए तो ये ताबूत सकीना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास मौजूद था और उस वक्त अल्लाह ने बनी इसराइल को हुक्म दिया कि वो अर्ज़ मुकद्दस यानी फलस्तीन की तरफ जाएं, जो अल्लाह ने उनके लिए लिख दी है। लेकिन बनी इसराइल ने वहां जाने से इनकार कर दिया और कहा कि वहां बड़ी जाबिर और ताकतवर कौम रहती है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम को समझाया कि कितनी दफा ऐसा हुआ है कि छोटी जमात बड़ी जमात पर गालिब आई, लेकिन बनी इसराइल का एक ही जवाब था कि ए मूसा आप और आपका खुदा जाकर लड़ें, हम यहाँ बैठे हैं। अल्लाह ने उन्हें उनकी नाफरमानी की ये सजा दी कि वो सरजमीन मुकद्दस 40 साल के लिए उन पर हराम कर दी गई और वो उस वादी यतीम में इधर उधर भटकते रहे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इस ताबूत सकीना को हिफाजत से रखते और इसको रखने के लिए उन्होंने एक खैमा भी लगवाया था। इसी वादी में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ। हजरत मूसा की वफात के बाद अगली नस्ल आई, जिसमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथी हजरत यूशा बिन नून ने बनी इसराइल की रहनुमाई की और फिर उनकी क़यादत में बनी इसराइल ने जहाद किया
اور فلسطین اور کنعان پہنچ گئے۔ کافی عرصہ تک تابوت سکینہ بنی اسرائیل کے پاس رہا۔ وہ اسے بہت متبرک اور فتح و نصرت کا نشان سمجھتے تھے۔ ہمیشہ مذہبی رہنما اس کو اٹھاتے تھے اور اس کی حفاظت کے لیے ایک دستہ بھی مامور تھا۔ اسے جنگ کے دوران لشکر سے آگے رکھا جاتا تھا اور یہ سمجھا جاتا تھا کہ اس تابوت کی برکت کی وجہ سے جیت ہمیشہ بنی اسرائیل کی ہوگی۔ لیکن جب بنی اسرائیل اللہ کے احکامات کی نفی کرنے لگے اور وہ کام کرنے لگے جن سے اللہ نے انہیں منع کیا تھا، تو پھر اللہ نے ان پر ذلت طاری کر دی۔ قوم عمالقہ کے ساتھ ایک جنگ میں انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا اور اس جنگ میں یہ صندوق بنی اسرائیل کے ہاتھ سے نکل گیا۔ اس صندوق کے چھن جانے کے بعد بنی اسرائیل کی ہمت جواب دے گئی اور پھر بنی اسرائیل نے اسے اللہ کی رحمت کی دوری تصور کیا۔ عمالقہ یہ تابوت سکینہ چھین کر اپنے ساتھ لے گئے، لیکن عمالقہ تابوت سکینہ کی بے حرمتی کرنے لگے اور جہاں وہ جاتے مصیبت ان کا پیچھا کرتی۔ جب عمالقہ اسے چھین کر لے گئے تو انہوں نے سب سے پہلے اسے اپنے ٹیمپل کے اوپر رکھا اور اگلے ہی دن ٹیمپل گر گیا۔ اس کے بعد ان میں طاعون جیسی وبا پھیل گئی جس سے ان کی بستیاں تباہ اور برباد اور ویران ہو گئی، یہاں تک کہ عمالقہ کے لوگ تابوت سکینہ کو منحوس سمجھنے لگے اور انہوں نے اسے بیل گاڑی پر رکھا اور اپنے علاقے سے باہر نکال دیا، اور پھر فرشتوں نے اس کی حفاظت کی اور اس بیل گاڑی کو دوبارہ بنی اسرائیل تک پہنچا دیا۔ اور جب یہ تابوت سکینہ بنی اسرائیل کے پاس واپس آیا تو اس وقت حضرت طالوت علیہ السلام کا دور تھا۔ یہ اس وقت بنی اسرائیل کے 12 قبیلے تھے اور اس کا ذکر قرآن حکیم میں بھی کیا گیا۔ یہ وہ وقت تھا جب بنی اسرائیل انتشار کا شکار تھی، اس میں کوئی اتحاد نہ تھا اور اس وجہ سے ان پر دوسری قومیں حملہ کرتی رہتی تھیں۔ قرآن حکیم کے مطابق بنی اسرائیل کے سردار اس وقت کے نبی کے پاس آئے۔ اس نبی کا نام توریت میں سموئیل یا شموئیل تھا اور ان کو آ کر کہا کہ ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر دیں جس کی قیادت میں ہم جہاد کریں۔ ان کے اس مطالبے پر حضرت شموئیل نے طالوت کو بادشاہ مقرر کیا جو علم اور طاقت میں زیادہ تھے، لیکن بنی اسرائیل نے حسب عادت طالوت کو بادشاہ ماننے سے انکار کر دیا اور کہا کہ وہ غریب ہے اور اس کے پاس مال کی وسعت نہیں۔ شموئیل نے کہا کہ یہ اللہ کا حکم ہے اور اس کی بادشاہی کی نشانی یہ ہوگی کہ تمہارا کھویا ہوا وہ صندوق تمہارے پاس واپس آ جائے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے تسکین کا سامان ہے، اور اسے فرشتے اٹھائے ہوئے لائیں گے۔ اور پھر اسی دور میں یہ تابوت واپس بنی اسرائیل کے پاس آ گیا۔ اس وقت طالوت کے لشکر میں حضرت داؤد علیہ السلام بھی تھے جن کی عمر اس وقت 16-17 سال تھی اور آپ ابھی پیغمبر نہیں بنے تھے۔ طالوت کے مقابل دشمن فوج کے کمانڈر کا نام جالوت تھا جو سر سے پاؤں تک آہنی زرہ میں ملبوس تھا۔ آہنی لباس میں جالوت کی صرف ایک آنکھ نظر آتی تھی۔ جالوت کے مقابلے کے لیے حضرت داؤد نے غلیل سے اس کی آنکھ میں پتھر مارا جو اس کے دماغ تک پہنچ گیا اور جالوت مر گیا۔ اس کے بعد حضرت طالوت نے اپنی بیٹی کی شادی حضرت داؤد سے کر دی جو 40 سال تک فلسطین کے بادشاہ رہے۔ اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اس کا گھر بنانا شروع کیا، عین اس مقام پر جہاں آج مسجد اقصی موجود ہے، جسے آپ کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے دور میں مکمل کیا۔ اسے ہیکل سلیمانی کے نام سے جانا جاتا ہے اور یہ تابوت سکینہ بہت احترام اور احتیاط کے ساتھ اس ہیکل سلیمانی یعنی بیت المقدس میں رکھ دیا گیا، اور اسی ہیکل سلیمانی میں ایک انتہائی مقدس ترین جگہ پر تابوت سکینہ کو رکھ دیا گیا۔ 370 سال تک تابوت سکینہ بیت المقدس کے اندر پورے احترام کے ساتھ موجود رہا، لیکن اس کے بعد 586 قبل مسیح میں بابل کا حکمران بخت نصر نے یروشلم پر حملہ کیا تو اس ہیکل سلیمانی کو گرا دیا اور یہودیوں کی اس مقدس ترین جگہ کی جس کی بنیاد حضرت داؤد علیہ السلام نے رکھی اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنوں کی مدد سے ایک شاہکار عمارت بنائی، اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ بخت نصر کی فوج نے یہودیوں کا قتل عام کیا اور 75,000 یہودی قیدی بنا کر یروشلم سے بابل لے گئی۔ اسی دوران تابوت سکینہ گم ہو گیا اور اس کا کوئی نام و نشان نہ ملا، اور 586 قبل مسیح سے گم ہونے والا یہ تابوت سکینہ آج تک نہیں ملا۔ دنیا کے ماہر آثار قدیمہ اور ماہر ارضیات، خاص طور پر یہودی مذہب سے تعلق رکھنے والے ماہرین، تابوت سکینہ کی تلاش میں کوشش کر رہے ہیں تاکہ اسے ڈھونڈ کر وہ اپنی اسی طاقت اور روحانیت کو حاصل کر سکیں جو انہیں عطا کی گئی تھی۔ تابوت سکینہ کی ممکنہ جگہ کے بارے میں مختلف قسم کے خیالات پائے جاتے ہیں۔ یہودیوں کا دعویٰ ہے کہ یہ تابوت مسجد اقصی کے نیچے تہ خانے میں موجود ہے۔ جب بخت نصر نے 586 قبل مسیح میں ہیکل سلیمانی کو گرایا تھا تو اس تہ خانے میں تابوت اور اس کی حفاظت پر مامور ربانیین بھی موجود تھے جو تہ خانے میں ہی دب گئے، اور ان کی لاشیں اور تابوت سکینہ وہیں مدفون ہیں۔ اور یہودیوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ جہاں مسجد اقصی تعمیر کی گئی وہاں ان کا عبادت خانہ تھا، اور یہی وجہ ہے کہ وہ یہاں اپنا تھرڈ ٹیمپل بنانا چاہتے ہیں۔ اور مسجد اقصی کے آس پاس تابوت سکینہ کی تلاش کے لیے وہ کئی بار کھدائی بھی کر چکے ہیں، جس کی وجہ سے مسجد اقصی کی بنیادیں بھی کمزور ہو گئیں۔ لیکن یہ مقام مسلمانوں کے لیے بہت حساس اور مقدس ہے۔
اور یہی وہ قبۃ الصخرہ ہے جہاں سے سفر معراج شروع ہوا تھا۔ تابوت سکینہ کی موجودگی کے بارے میں ایک خیال اور بھی ہے کہ بخت نصر اسے اپنے ساتھ بابل لے گیا، اور ایک گمان یہ بھی کیا جاتا ہے کہ ایتھوپیا کے ایک بادشاہ جس کا نام منالک تھا وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی تعلیمات سے متاثر تھا، اور جب بخت نصر نے یروشلم پر حملہ کیا تو وہ اس حملے کے وقت یروشلم میں موجود تھا، تو وہ اصل تابوت سکینہ کو بچا کر ایتھوپیا لے گیا۔ اصل تابوت سکینہ اپنے ساتھ لے گیا، لیکن اس کی جگہ پر ایک نقل تابوت سکینہ یروشلم میں چھوڑ آیا، اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ تابوت ترکی کے شہر انطاکیہ کے پہاڑی سلسلے کے غار میں موجود ہے۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ جب حضرت امام مہدی تشریف لائیں گے تو وہ اسے فلسطین کی تبریہ نامی جھیل سے نکالیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیں گے۔ کچھ ماہرین آثار قدیمہ کا کہنا ہے کہ یہ مشرق وسطی میں موجود ہے۔ تابوت سکینہ کہاں ہے یہ صرف اللہ جانتا ہے۔ یہودیوں کا خیال ہے کہ جس دن وہ اپنا تھرڈ ٹیمپل بنا کر اللہ کے سامنے خود کو سرنڈر کرنے میں کامیاب ہو گئے تو یہ تابوت سکینہ ان کے سامنے آ جائے گا، لیکن اب بنی اسرائیل اللہ کے نبیوں کو قتل کر کے حد سے گزر چکے ہیں۔ یہ اللہ کی نافرمان قوم ہے۔ اسلامی روایات کے مطابق تابوت سکینہ حضرت امام مہدی کے ذریعے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے گا، اور پھر یہ وہ وقت ہوگا جب امام مہدی کے ظہور اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد یہودیت کا خاتمہ ہو جائے گا اور عیسائیت اسلام میں ضم ہو جائے گی۔ اس وقت تابوت سکینہ کہاں ہے یہ صرف اللہ کے علم میں ہے۔